2023 में इन तरह पे किसको MNA देख रहे हैं? हाजी सलमान खान साहब, सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब या कोई तीसरा कोई, किसको देख रहे हैं आप? सरदार इरफान साहब, आल पाकिस्तान अवामी इत्तेहाद वेलफेयर क्या इस बार बल्दियात में अपना पैनल लॉन्च करेगी? इसके हवाले से कोई मुशावरत हुई है आप लोगों की कि नहीं? अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मास्टर सोशल मीडिया में हूँ नसीर गुजर जी। नाजरीन, आज हम कराची गुलशन मेमार में मौजूद हैं और जिस शख्सियत के पास मौजूद हैं किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, आल पाकिस्तान अवामी इत्तेहाद वेलफेयर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट सरदार इरफान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सर आप? सरदार इरफान साहब, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने आज मास्टर सोशल मीडिया को अपना कीमती टाइम दिया। मैं तहे दिल से अपनी पूरी टीम की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। जज़ाकल्लाह। मैं भी मास्टर सोशल मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ और बिलखसूस नसीर गुजर चेची साहब, मैं आपके प्रोग्राम देखता रहता हूँ। माशाल्लाह आप एक अच्छे आदमी हैं, सोशल वर्कर हैं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आपने हमें इस काबिल समझा, आप यहाँ तशरीफ़ लाए, शुक्रिया बहुत बहुत। सरदार मोहम्मद इरफान साहब, आल पाकिस्तान अवामी इत्तेहाद वेलफेयर एसोसिएशन के आप प्रेसिडेंट हैं। 2018 में आप लोगों ने जिस चेंजिंग लाने के लिए कोशिश की, हल्के महरूमियाँ जो हैं वो ख़त्म हो जाएं, तो इसके हवाले से सरदार इरफान साहब बताएं कि जो सोचा था आप लोगों ने कि ये महरूमियाँ ख़त्म हो जाएं, तो क्या उसमें आप लोग कामयाब हुए? आप लोग मौजूदा हुकूमत से कुछ काम करवा सकें कि नहीं? इसके हवाले से क्या कहेंगे? जी बहुत शुक्रिया। असल में आपको मालूम है कि हमारा ख़ानदान, हमारे वालिदैन, हमारा पूरा जो कुंबा है वो सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब को सपोर्ट करता था और करता रहा है, शाहजहां साहब को, और बिलखसूस नून लीग के सपोर्टर रहे ना। तो नौजवान थे हम, बहुत सारे साथियों ने, आल पाकिस्तान की क़यादत ने, हमने ये सोचा कि इस वक्त सूबे में, मरकज़ में, पूरे पाकिस्तान में PTI की हुकूमत है, तो हम इनको सपोर्ट करें ताकि इनसे काम लिए जाएं, क्योंकि मरकज़ में और सूबे में और वफाकी हुकूमत की पूरे पाकिस्तान में जो है वो हुकूमत थी, तो हमने इसलिए उनको सपोर्ट किया। जैसे कि अहमद शाह साहब PK 30 बालाकोट से वो खड़े थे और NA 13 से हाजी सलमान खान जो है MNA बने और वो बाद में MPA बने। तो हमने भरपूर सपोर्ट की। UC शवाल के तरफ जितने लोग हैं, आपके गांव बालाकोट, गढ़ी बिबुल्ला, मानसेरा और गांव अलाड़ी, इन जितने भी देहाती इलाके थे, इन्होंने PTI को भरपूर सपोर्ट किया है। आल पाकिस्तान की जो सीनियर क़यादत है उनका भी ये शौक़ भी था और उनका ये कहना था कि काम के बड़े अच्छे हैं और तरक्की का बादशाह कहते हैं इनको, और इन्होंने पीपल्स पार्टी की ये पहले रहे MP है, तो इन्होंने बड़े काम कराए हैं, तो इसलिए हमने जो है उनको सपोर्ट की। तो उन्होंने जो हमसे वादे किए थे, मैं आज दोबारा गिना देता हूँ। पहले हमारा बजमोरी स्कूल था, जो मिडल था उसको हाई करने का दर्जा देना था। मुझे उम्मीद अल्लाह की ज़ात पे कि वो हाई हो जाएगा। इसी तरह गांव में एक छड़ स्कूल था, प्राइमरी स्कूल, उसको मिडल का दर्जा देना था और हम सोच रहे हैं कि इंशाल्लाह वो भी हो जाएगा। इसी तरह पिरचिला रोड के लिए तकरीबन 1 करोड़ रुपए तक का फ़ंड का वादा किया था, उसमें से 30 लाख रुपए रिलीज़ हो गए, उसका काम चल रहा है। और इसी तरह 2 करोड़ 10 लाख रुपए दरेक वाली गली से बजमोरी था रोड जो है PCC रोड के लिए उन्होंने वादा किए है और अभी मैंने सुना है कि टेंडर उसके लगने वाले हैं। इसी तरह जबड़ी से लेके अपना सैरियन तक का रोड है और कलीश दरा का रोड, उसके लिए 1 करोड़ रुपए का वादा किया है और 15 लाख रुपए जो है वो बजमोरी छपड़ी के रोड का वादा किया है। इसी तरह जो है एक BHU का भी पहले उन्होंने वादा किया था, लेकिन बाद में उन्होंने कहा था कि BHU यहाँ बन नहीं सकती, लेकिन छोटी डिस्पेंसरी हम आपको ज़रूर देंगे। तो बच्चियों के स्कूल के लिए भी हमने उनसे जो है रिक्वेस्ट की थी, तो हम, क्योंकि हमने उनको बताया था कि हमारे तीनों गाँव में बच्चियों का कोई स्कूल नहीं है, तो उन्होंने वादा किया था। तो बहरहाल हम आज आल पाकिस्तान के तमाम क़यादत और गांव के तमाम जितने लोग हैं, ये हम इनको देख रहे हैं और उम्मीद अल्लाह की ज़ात से कि हमारे ये काम होंगे इंशाअल्लाह। और मुझे उम्मीद है अगर ये काम नहीं हुए तो फिर हम आने वाले इलेक्शन में फिर हम मशावरत करेंगे, सोचेंगे, लेकिन ये मैं समझता हूँ कि अहमद शाह अच्छा आदमी है और इंशाअल्लाह ये हमारे काम ज़रूर होंगे। अल्लाह पे हमें भरोसा और यकीन है और करने भी चाहिए। अगर हम आज सियासत की बात करें तो आप इस बात को खूब जानते हैं कि पाकिस्तान के जितने भी सियासतदान हैं वो माशाल्लाह अमीर हो चुके हैं, उनके बच्चे मुल्क से बाहर हैं। वो 90% जो वादे वो बाकी हैं, लेकिन यकीन है हमें इंशाल्लाह वो काम होंगे और होने वाले। सरदार इरफान साहब, आप करें 90%, अगर आपके वादे बाकी हैं तो आगे टाइम कितना बचे? 3.5 साल तो हो चुके, इसमें कैसे पूरे 90% काम तो नहीं हो सकते, इसमें कैसे होगा? मैं आपको इसका जवाब देता हूँ।
جنوبی ایشیا کی جو سیاست ہے اس کے اندر یہی کمال ہے کہ لوگ اینڈ والے سال میں زیادہ کام کراتے ہیں تاکہ آنے والے الیکشن میں وہ کام یاد رہیں. اصل وجوہات یہ ہے کہ عرصہ دراز جب 5 سال گزرتے ہیں تو پچھلا کام تو خراب ہو جاتا ہے اور لوگ بھول بھی جاتے ہیں. اس لیے ہماری سیاست سے ہم نے جو دیکھا ہے قریب سے آج تک، اس میں یہی ہوتا ہے کہ اینڈ والا جو چوتھا اور 5واں سال ہے اس میں لوگ کام کراتے ہیں تاکہ لوگوں کو کام یاد بھی رہے اور کام. آل پاکستان عوامی اتحاد ویلفیئر کیا اس بار بلدیات میں اپنا پینل لانچ کرے گی؟ اس کے حوالے سے کوئی مشاورت ہوئی ہے آپ لوگوں کی کہ نہیں؟ بلدیاتی الیکشن کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری 2-3 میٹنگ ہو چکی ہیں الحمدللہ. ہمارے گاؤں میں ماسٹر محبوب الرحمان صاحب ہیں، ہمارے سردار بشیر صاحب ہیں، سردار صفدر صاحب ہیں، ماسٹر عبداللہ شاہ صاحب ہیں، ناظم غفور صاحب ہیں، ڈاکٹر شاہد ہمایون صاحب ہیں، اور دیگر ہمارے جو قیادت ہے، جو سینئر میرے دوست بھائی ہیں، میرعبد القریشی صاحب ہیں، رفاقت بھائی ہیں، صادق بھائی ہیں، چودھری صدیق صاحب ہیں، جتنے بھی ہمارے ساتھی ہیں سینئر قیادت، حاجی رضیف صاحب ہیں، میرے بھائی ہیں بڑے، ان سے مشاورت کر رہے ہیں. انشاءاللہ جو عوام کی مفاد میں لوگ ہوں گے، جو ایماندار لوگ ہوں گے، جو تقوی والے لوگ ہوں گے، جو امانت دار لوگ ہوں گے، جو کام کرنے کے قابل ہوں گے، انشاءاللہ ہم ان کو جانی، مالی اور ووٹ سے بھی سپورٹ کریں گے انشاءاللہ. سردار عرفان صاحب 2023 میں ان ترم پہ کس کو ایم این اے دیکھ رہے ہیں؟ حاجی سلمان خان صاحب، سردار محمد یوسف صاحب، یا کوئی تیسرا کوئی؟ کس کو دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، یہ بات کرنا قبل اس وقت ہوگا، ابھی یہ بات اس لیے نہیں کر سکتے. حاجی صالح محمد خان صاحب نے اور سید احمد حسین شاہ صاحب نے جو وعدے کیے ہیں ابھی ان میں وقت باقی ہے. اگر یہ وعدے پورے ہوتے ہیں، عوام کی سے جو وعدے کیے ان کی امنگوں پہ پورے اترتے ہیں، تو پھر انہی کی جیت ہوگی، لوگ انہی کو ووٹ دیں گے. اگر وہ وعدے وفا نہ ہوئے، وعدہ خلافی کی اور وہ کام نہ ہوئے، تو بالکل عوام جو ہے کہ کسی نئے بندے کو چنے گی، کسی نئے آدمی کو لے کر آئے گی. اس میں چاہے سردار یوسف صاحب ہوں، چاہے ان کے بیٹے ہوں، یا حاجی صالح محمد خان ہو، یا نیا کوئی کینڈیڈیٹ ہو، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب شعور آ چکا ہے، اب نوجوانوں کو سب معلوم ہے، اچھے برے کی تمیز ہے. اب قوم پرستی، فرقہ واریت، زبانیت اور یہ چیزیں ختم ہونے والی ہیں. اب لوگ کام کو اور شعور کو دیکھیں گے انشاءاللہ، آپ دیکھیے گا. بالکل. سردار عرفان صاحب، اس وقت جو موجودہ حکومت ہے، جو سسٹم چل رہا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے مہنگائی ہے یا نہیں؟ لوگ ایسے ہی کہہ رہے ہیں، اس کے والے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں یار، امیر آدمی کو مہنگائی کا کچھ پتہ نہیں ہوتا نا. جو بندہ 4-5 لاکھ روپے مہینہ کماتا ہے اس کا گھر چل رہا ہے، لیکن جو بندہ 10-15 ہزار یا 20 ہزار تنخواہ لیتے ہی جا کے آپ یہ سوال اس سے کریں، اس گھر میں آج بھی فاقہ کشی جیسی زندگی گزر رہی ہے. جس مزدور کی 10-12-15 ہزار آمدنی ہے، آپ مجھے بتائیں کہ غریب سے غریب بچہ کسی بیکار سے بیکار اسکول میں چلا جائے تو 4,000 سے کم فیس نہیں ہے. تو ہمارا ملک تو میں سمجھتا ہوں کہ غربت میں بہت پیچھے چلا گیا ہے. یہ ملک آج بزرگوں کی وجہ سے اور مدرسوں اور مسجدوں کی وجہ سے اور تبلیغ جماعت کی وجہ سے اور ملک پاکستان میں جو لوگ دین کا کام کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں خدا کی قسم آج یہ ملک ان کے حوالے سے جو ہے نا ان کی برکتوں سے چل رہا ہے. ہمارے قرضے ڈبل ہو گئے، ہمارے ملک میں بچہ کیا ہے. تو سردار عرفان صاحب، یہ قرضے ڈبل کیوں ہو رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ ہمارے جو موجودہ وزیر اعظم ہیں انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ اگر ڈالر اوپر جاتا ہے تو وزیر اعظم چور، بجلی کے بل اگر اوپر جاتے ہیں تو وزیر اعظم چور. اس کے حوالے سے کیا بات ہے؟ یہ بھی سب چیزیں اوپر کیوں جا رہی ہیں؟ ہم تو نہیں کہہ رہے کسی کو چور، مگر یہ اوپر جا رہی ہیں، اور وزیر اعظم صاحب نے پہلے یہ سب چیزیں بتائی بھی. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، وزیر اعظم عمران خان، جہاں تک اگر آپ نے مجھ سے پرسنل سوال کیا ہے نا، تو عمران خان صاحب خود جو ہے نا وہ برے آدمی نہیں ہے، اس لیے کہ ان کے اوپر کوئی کرپشن ثابت نہیں ہے اور وہ چور بھی نہیں ہے. اور میں ان کی سپورٹ اس لیے میرے منہ سے یہ الفاظ نکلیں گے کہ امریکن پارلیمنٹ میں اس نے قرآن پاک سے تقریر شروع کی اور 40 سے 45 منٹ تقریر کی، دین اسلام کی باتیں کی ہیں آج بھی. لیکن ان کے ساتھ جو ٹیم ہے، جو معاملات ہیں، وہ تو خیر میں ابھی بات کرنا مناسب نہیں سمجھتا. دوسری بات یہ ہے بھائی کہ ہمارا ملک ایک ایسے فلسفے پر، ایک ایسی ترتیب سے چل رہا ہے کہ اگر کوئی ایم این اے یا ایم پی ہے، اس کے اخراجات آپ چیک کر لیں، اس کے ملازم چیک کر لیں، ان کی گاڑیوں کے پٹرول چیک کر لیں، ان کا پروٹوکول جو ہے اس کو چیک کر لیں، ان کے آگے جتنے لوگ کام کرنے والے ہیں. تو ہمارے ملک میں کرپشن ہو رہی ہے. ہمارے ملک کے اندر
صدارتی نظام ہونا چاہیے، اور یہ جتنی بھی سیٹیں اور جتنا لمبا جو ہے یہ شیڈول ہے سیاست کا، اس کو جب تک آپ کم نہیں کریں گے تو ہمارا ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ دوسری بات ہمارے ملک میں جو سب سے بری ہے، ہمارے جو ٹینڈر لگتے ہیں، جو ہمارے کام ہوتے ہیں، جیسے روڈ بنتے ہیں، پل بنتے ہیں، گٹر لائن ہیں، نالے ہیں، XYZ جو ہمارے پاکستان میں کام ہوتے ہیں، ان کی معیار کوئی بھی نہیں ہے۔ آج اگر 10 کروڑ کا کام ہے، 2 مہینے بعد جاؤ تو وہاں کچھ بھی نہیں ہے، سب ختم ہو جاتا ہے۔ یہاں جب تک چیکنگ اینڈ بیلنس نہیں ہوگا، آج ہم اگر مغرب کے ملکوں کو دیکھیں تو جاپان کے اندر کوئی کام باقی نہیں ہے۔ ایک دفعہ روڈ بن گیا 50 سال کچھ نہیں ہوتا، ایک دفعہ بجلی کا کام ہو گیا 50 سال کوئی کام نہیں۔ ہمارے ہاں آج روڈ بنا، آپ 2 مہینے بعد جاؤ روڈ ختم ہے۔ ہمارے پاس اگر 10 کروڑ کا بجٹ ٹینڈر لگتا ہے، اس میں سے 10 کروڑ میں سے 50 لاکھ نہیں لگتا، 9.5 کروڑ راستے میں غائب ہو جاتا ہے بھائی۔ تو اس ملک میں جب تک کرپشن کا خاتمہ نہیں ہوگا، جب تک اتنا بڑا سیاسی نظام جب تک ختم نہیں ہوگا، یہاں پر خوشحالی آنا بہت مشکل ہے۔ اب جب عمران خان صاحب جائیں گے، دوسرا جب بندہ وزیر اعظم آئے گا تو وہ بھی یہی بولے گا خزانے خالی تھے، ملک کے پاس کچھ نہیں تھا، اب مجھے نیا کام شروع کرنا ہے۔ اس سے پہلے حکومتوں میں بھی یوں ہی ہوتا رہے، عمران خان کے بعد بھی یوں ہی ہوگا۔ بس اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ سردار محمد عرفان صاحب، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم ماسٹر سوشل میڈیا کو دیا، ہم تہ دل سے آپ کو شکر گزار ہیں، بہت شکریہ۔ جزاک اللہ، تھینک یو، تھینک یو۔